ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے. پیری مریدی کے تعلق سے ایک سوال ہے, نام نہیں لکھنا چاہیے تھا شخصیت کا. بہرحال پوچھنا چاہتے ہیں کہ اگر کسی پیر صاحب کی داڑھی جو ہے وہ شرعی طور سے مکمل نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے حنفیوں کے نزدیک, تو کیا ان سے بیعت ہوا جا سکتا ہے یا نہیں ہوا جا سکتا؟ تو اگر کوئی ایسا عالم دین ہے کہ جو پیری مریدی کرتے ہیں اور ان کی داڑھی چار انگل تک یعنی ایک مشت مکمل نہیں ہوتی, اور اس مکمل نہ ہونے میں ان کا خود کا فعل شامل ہے, یعنی اس کو کم کرنے میں, اس کو کاٹنے میں خود کا فعل شامل ہے, تو ایسی صورت میں ایسی شخصیت سے مرید نہیں ہوا جا سکتا کہ جو شخص یعنی داڑھی کو شرعی حدود سے کٹا کر چھوٹا کر لے. احناف کے نزدیک ایک مشت کا داڑھی رکھنا واجب ہے, لہٰذا اگر کوئی سنی شخصیت ایسی ہیں کہ جو حنفی بھی ہیں مگر داڑھی نہیں رکھتے یا جتنی شریعت نے اس کی لمبائی یا قید لگائی ہے اس سے کم رکھتے ہیں, تو پھر ان سے مرید نہیں بنا جا سکتا. پھر کسی ایسے باشرہ پیر سے مرید یعنی آپ بن جائیں, کسی ایسے باشرہ کو پیر بنائیں کہ جس کے اندر شریعت کی تمام مکمل پائی جاتی ہیں. لہٰذا فقط عالم دین ہونے سے یا کسی کے بظاہر پرہیزگار ہونے سے یا صحیح عقیدہ والے ہونے کے علاوہ بھی غیر فاسق ہونا پیری مریدی میں ضروری ہے. تو ایسے معاملے میں شریعت میں شخصیت نہیں دیکھی جاتی کہ سامنے والا اگر عالم دین ہے تو لہٰذا اس کا کوئی غلط فعل بھی شریعت میں قابل قبول ہوگا, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اگر داڑھی کی مقدار کاٹی گئی ہے تو پھر ایسا شخص اعلانیہ گناہ کرنے والا ہوتا ہے, فاسق ہوتا ہے. تو پھر ایسی صورت میں تعظیم فاسق کی جائز نہیں ہوگی, جب تعظیم جائز نہیں ہوگی تو پیر بنانا بھی ان کو جائز نہیں ہوگا اور ایسی بیعت درست بھی نہیں ہوگی. لہٰذا باشرہ کو جو ہے وہ پیر بنایا جائے. پتھر میں اثر